اکتوبر تھا. تو ڈاکٹر ماجد بات کر رہا ہوں اے ٹی ایچ ہاسپٹل سے, اور ابھی ہماری کمیونیکیشن کی ایک اسکل ہوئی ڈاکٹر سمد بھائی کے ساتھ, اور ہمیں بڑا بہت زیادہ فائدہ ہوا. جو بیسٹ پارٹ اس میں تھا وہ ایک ٹیسٹ تھا ہمارا, جس میں جو ٹرک یہ تھی کہ اس کی لاسٹ پوائنٹ کو آپ نے پڑھنا تھا, اور ایٹ دا اینڈ آپ کی جو سوچ جو ہے وہ آخر تک آپ نے سوچنا ہے. تو یہ جو میرے اندر چینج آئی ہے کہ آپ نے اینڈ کو سوچنا ہے, یہ میرے خیال میں بہت بڑی تبدیلی ہے. اور اسی لیے میں تمام ڈاکٹر کو یہ ریکمینڈ کروں گا, خصوصاً میڈیکل کے اسٹوڈنٹس کو بھی, کہ وہ بھی ان سیمینارز میں جو ہے اپنے کمیونیکیشن اسکلس کو ڈیولپ کریں. انشاءاللہ پھر ملیں گے, تب تک کے لیے اللہ حافظ. So, I am Dr. Pakiza and I'm working as a medical officer in DHQ hospital Aptabad. آج ہم نے ایک سیشن اٹینڈ کیا, سمد عباس نے پریزنٹ کیا, اس میں کمیونیکیشن اسکلس پہ. اٹ واز امیزنگ, آئی انجوائڈ اے لاٹ, اور آئی ووڈ ریکمینڈ آل آف یو ٹو اٹینڈ ہز سیشنز. اٹ ووڈ ہیلپ یو اے لاٹ. اینڈ آل دی بیسٹ ٹو یو سمد. صدیق, آئی ایم فرام ڈی ایچ کیو ایبٹ آباد. آج ایک ورک شاپ اٹینڈ کرنے آئے بائی سمد عباس. اٹ واز اباؤٹ کمیونیکیشن اسکلز اینڈ اٹ واز جسٹ سپر. میں آپ صرف یہ کہنا چاہوں گی کہ ایوری مشین نیڈس انرجی ٹو رن, اینڈ ہیومن بینگ از سو سوفیسٹیکیٹڈ مشین اینڈ سو سپر مشین, اٹ نیڈس سپر انرجی, دا پازیٹیو انرجی. کوئی بھی ایسا موقع جس میں پازیٹیو انرجی آپ کو مل رہی ہو اس کو کبھی مس نہیں کرنا چاہیے. اینڈ آئی ڈو ریکمینڈ کہ آپ سمد عباس کی کمیونیکیشن اسکلس کے اوپر جو ٹریننگ ہے وہ ضرور حاصل کریں, اس پروفیشن کے لیے بھی اور اپنی لائف کے لیے. رامجد فاروق, میں سرجن ہوں, انچارج سرجن ایکسیڈنٹ ایمرجنسی ڈپارٹمنٹ ایوب ٹیچنگ ہاسپٹل ایبٹ آباد. یہ فرسٹ ٹائم ایبٹ آباد میں جو ہے کمیونیکیشن اسکل اور اسپیشلی سافٹ اسکل پہ بات چیت ہوئی ہے, اور بڑی انٹرسٹنگ تھی, بڑی انفارمیٹیو تھی. میں سمجھتا ہوں کہ جتنے بھی ڈاکٹرز ہیں ان لوگوں کو یہ اسکل نہ تو ریپیٹڈلی اٹینڈ بھی کرنے چاہیے اور اس کو ڈیولپ بھی کرنا چاہیے. السلام علیکم, میرا نام وکاس ہے. آج سمد صاحب کے ساتھ ہم نے ٹریننگ کی کمیونیکیشن اسکلس کی, ہم نے بہت سی نئی چیزیں سیکھی سمد صاحب سے. آئی تھنک بینگ اے پروفیشنل آگے لانگ رن میں مجھے اس چیز کا بہت فائدہ ہوگا.